عزیز طلباء و طالبات آج کے اس الیکٹرانک سبق کا عنوان ہے اردو شاعری میں ہندی عروض کا استعمال ہم کو امید ہے کہ ہماری اس گفتگو سے ہماری معلومات میں اضافہ ہوگا عروض ایک ایسا علم ہے جس میں شاعری کی مختلف بحروں اور دوسرے اصولوں سے بحث کی جاتی ہے آپ سب یہ تو محسوس کرتے ہیں کہ شاعری اور نصر میں ایک واضح فرق ہوتا ہے اور یہ فرق ان کی قرت ہی سے واضح ہو جاتا ہے شاعری میں ایک خاص لئے اور ایک خاص آہنگ ہوتا ہے اسی آہنگ کی وجہ سے شاعری کو گایا جا سکتا ہے شعر میں یہ موسیقی یہ خوش آہنگی اوزان و بہور کی پابندی سے پیدا ہوتی ہے اس خوش آہنگی سے شعر میں دو خوبیاں پیدا ہوتی ہیں ایک تو یہ کہ اس میں ایک خاص تاثیر پیدا ہو جاتی ہے اور دوسرے یہ کہ شعر ہمارے حافظے میں محفوظ ہو جاتا ہے ہمارے لیے کسی نصری عبارت کو چاہے وہ آدھے صفحے ہی کی کیوں نہ ہو حرف با حرف یاد رکھنا آسان نہیں ہوتا جبکہ نظم چاہے وہ کئی صفات کی ہو وہ ہم کو یاد ہو جاتی ہے ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ نصری عبارت ہم کو یاد نہیں ہوتی اور شاعری یاد ہو جاتی ہے اور ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ موسیقی سے ہم کو ایک فطری لگاؤ ہوتا ہے اور شاعری میں اوزان و بہور کی وجہ سے یہ موسیقی پیدا ہوتی ہے یہی موسیقی یا خوش آہنگی ہمارے حافظے پر اثر انداز ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہم کو شعر یاد ہو جاتے ہیں جہاں تک اردو عروس کا تعلق ہے اس میں الفاظ کی صورت میں ڈھلے ہوئے کچھ سوتی سانچے ہوتے ہیں جن کو ارکان یا ارکان افائیل کہا جاتا ہے انہی ارکان افائیل کی تکرار یا ان میں تھوڑی سی رد و بدل کے ساتھ مختلف بحریں اور اوزان حاصل ہوتے ہیں یہ ارکان تعداد کے لحاظ سے دس ہیں لیکن ہم یہاں مثال کے طور پر صرف ایک ہی رکن کو لیں گے وہ ہے فائلن اس ایک رکن کی تکرار سے بڑی مترنم بحریں بنتی ہیں جس کو ہم بحر متدارک سالم کہتے ہیں مخدوم محی الدین کی مشہور نظمیں چاند تاروں کا بن اور چارہ گر اسی بحر میں ہے اب اس رکن فائلن میں ذرا سی تبدیلی کر کے اس کو دہرائیں تو کچھ اور بھی اچھی اچھی بحریں بنتی چلی جاتی ہیں مثلا فائلن کے شروع میں میم کو جوڑ دیا جائے تو وہ مفائلن بن جاتا ہے اب اس کو دہرانے سے مفائلن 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 جیسی مترنم بہر حاصل ہوتی ہے حفیظ جالندھری کی مشہور نظم چلا ستارے سہر سنا کے صبح کی خبر اسی بہر میں ہے فائلن میں اگر ہم تا کو جوڑ کر فائلتن بنا لیں اور اس کو فائلن کے ساتھ ملا کر پڑھیں تو ایک بہت خوبصورت بحر بن جاتی ہے جیسے فائلتن فائلن فائلتن فائلن اقبال کی شہرا آفاق نظم مسجد قرطبہ اسی بحر میں ہے اس کا ایک مصرہ یہ ہے جو آپ کو یاد ہوگا سلسلہ روز و شب نقش گرے ہاد سات اسى طرح دوسرے ارکان افائل کی بنیاد پر بہت ساری بحريں بنائی جا سکتی ہیں ہندی کی جو بحريں ہیں وہ دراصل سنسكرت کی ہیں اور وہ پراکرتوں اور اپبرمشوں سے ہو کر ہندی میں آئی ہیں بالکل اسی طرح جس طرح اردو کی بحریں عربی کی ہیں اور فارسی سے ہو کر اردو میں آئی ہیں ہندی میں بنیادی طور پر دو قسم کی بحریں ہوتی ہیں پہلی قسم کی بحروں کو ہم ماترک چھند کہتے ہیں اور دوسری قسم کی بحریں جو ہیں ان کو ورنک چھند کہا جاتا ہے ماترک چھندوں اور ورنک چھندوں میں جو فرق ہے وہ اس طرح ہے کہ ماترک چھندوں کی بنیاد ماتراؤں پر ہوتی ہے ماترہ آواز کی ایک چھوٹے سے وقفے کو کہتے ہیں یہ ماترہ دو طرح کی ہوتی ہے ایک چھوٹی اور ایک بڑی چھوٹی ماترہ جس کو لگو ماترہ کہتے ہیں وہ ایک کھڑی لکیر سے ظاہر کی جاتی ہے وہی اس کی علامت ہے اور اس کی عددی قیمت ایک ہے اور آ بڑی ماترہ ہے جس کو گرو ماترہ کہتے ہیں اس کی علامت ایک دوہری لکیر ہے اور اس کی عددی قیمت دو ہے اگر ہم ایک لفظ آدمی لے لیں تو اس کی عددی قیمت پانچ ہوتی ہے اس لیے کہ اس میں جو ماترائیں استعمال ہوئی ہیں وہ اس طرح ہیں پہلے ہے آ یہ گرو ہے اور اس کی قیمت ہے دو اس کے بعد ہے د, د ایک لگن ماترا ہے اور اس کی قیمت ہے ایک اس کے بعد ہے می یہ ایک گرو ماترا ہے اور اس کی قیمت دو ہے اس طرح آدمی کہنے میں ہم کو پانچ ماترائیں اس میں لگتی ہیں ہندی کے ماترک چھندوں میں ایک ایک ماترا کے فرق سے بہر بدل جاتی ہے اس لیے ماتراؤں کی تعداد اور لگو گرو کی ترتیب کا خیال رکھنا پڑتا ہے مثلاً چوبیس ماتراؤں کا چھند ہے دوحہ دوحا چھند میں وشرام تیرہ ماتراؤں کے بعد آتا ہے اور سرسی چھند میں ستائیس ماتراؤں کے بعد وشرام آتا ہے اور پھر ان دونوں بہروں کا اختتام بھی ایک جیسا ہوتا ہے یعنی آخر میں ایک گروہ اور ایک لگو ماترا ہوتی ہے کچھ ایسے ہی اصولوں سے دوسری بحریں بھی بنتی ہیں ورنک چھندوں میں بہروں کی تشکیل چند سوتی سانچوں کی مدد سے ہوتی ہے جن کو ورن یا گن کہا جاتا ہے یہ جو ورن ہوتے ہیں ماتراؤں کے مقابلے میں کچھ بڑے ہوتے ہیں اس لیے کہ ایک ایک ورن یا گن میں تین تین چھوٹی یا بڑی ماترائیں ہوتی ہیں اور ہر ورن میں لگو اور گرو ماتراؤں کی خاص ترتیب ہوتی ہے اس کی تفصیل ذرا آگے آئے گی غرض ان ورنوں کی مدد سے ورنک چھند بنتے ہیں اردو میں زیادہ تر ماترک چھندوں ہی کا استعمال ہوا ہے جہاں تک اردو شاعری میں ہندی بہروں کے استعمال کا تعلق ہے یہ ہمیں اردو شاعری کے ہر دور میں ملتا ہے شمالی ہند میں ہم کو سب سے پہلے بابا فرید کے یہاں دوہے ملتے ہیں بابا فرید کا تعلق بارہویں اور تیرہویں صدی سے ہے ان کے دو مشہور دوہے یہ ہیں پہلا ہے کاگا سب تن کھائیو چن چن کھائیو ماس دو نینا مت کھائیو پیا درس کی آس دوسرا دوہا ہے فرید روڑا باٹ کا تجھ من کا ابھیمان ایسی رہنی جو رہے تاہی ملے بھگوان امیر خسرو تیرویں اور چودویں صدی کے بڑے پرگو شاعر ہیں ان کے یہاں بھی ہم کو بہت سارا کلام ایسا ملتا ہے جو ہندی اوزان پر مبنی ہے حضرت نظام الدین اولیاء کے مزار پر جو دوہہ درج ہے وہ امیر خسرو ہی کا ہے اور وہ دوہہ اس طرح ہے گوری سوئے سیج پر مک پر ڈارے کیس چل خسرو گھر آپ نے سانج بھئی چودیس دیس ملا وجہ نے سبرس میں خسرو کا ایک اور دوہا نقل کیا ہے جس کا پہلا مصرہ کچھ اس طرح ہے پنکھا ہو کر میں ڈولی ساقی تیرا چاؤ ان کے علاوہ شیخ بو علی قلندر پانی پتی امیر خسرو کے ایک ہمثر شاعر ہیں ان کے یہاں بھی ہم کو دوہے ملتے ہیں ان کا یہ دوہا تو بہت مشہور ہے سجن سکارے جائیں گے نائن مریں گے روئے بدھنا ایسی رائن کر بھور قدھینا ہوئے شیخ شرف الدین یاح منیری اور شیخ عبدالقدس گنگوہی کے یہاں بھی ہم کو ہندی اوزان کا استعمال ملتا ہے ان بزرگوں کے بعد جو ایک بہت اہم نام ہمارے سامنے آتا ہے وہ کبیر داس جی کا ہے ان کے دوہے تو زمہ زدہ خاص و عام ہیں کبیر کے کچھ دوہے ملاحظہ فرمائیے صاحب میرا ایک ہے دوجہ کہا نہ جائے دوجہ صاحب جو کہوں صاحب کھڑا رسائے جیوں تل ماہی تیل ہے جیوں چکمک میں آگ تیرا سائیں تجھ میں بسا جاگ سکے تو جاگ نہائے دھوئے کیا بھیا جب من مائل نہ جائے مین صدا جل میں رہے دھوئے باس نہ جائے ایک اور دوہا کبیر داس جی کا ہے دکھ میں سمیرن سب کریں سکھ میں کرے نہ کوئے سکھ میں سمیرن جو کریں دکھ کا ہے کو ہوئے دوہا ہندی کا ایک نہایت پسندیدہ چھ ہے اردو میں بھی کافی شاعروں نے دوہے استعمال کیے ہیں لیکن ایسا نہیں ہے کہ اردو شاعروں نے صرف دوہے لکھے ہوں ایسا نہیں ہے بلکہ اردو شاعروں نے دوہے کے علاوہ ہندی کے اور بھی چھند استعمال کیے ہیں خاص کر سرسی سار وغیرہ کا استعمال بھی اردو میں بہت ہوا ہے یہاں پر ہم ایک مثال لیتے ہیں افضل پانی پتی کی ایک مشہور نظم ہے بکٹ کہانی یہ انیس ماتروں والے سمیرو چھند میں ہے بکٹ کہانی دراصل ایک بارہ ماسا ہے جو ہندی کی ایک خاص صنف ہے جس میں ایک فراغ زدہ عورت سال کے بارہ مہینوں کے دوران بدلتے موسموں کے ساتھ اس کے دل پر جو کچھ گزرتی ہے اس کا بیان کرتی ہے اسی لیے ایسی نظم کو بارہ ماسہ کہا جاتا ہے افضل نے اردو میں اس ہندی صنف کو پیش کرتے ہوئے ہندی بحر ہی کا استعمال کیا ہے بکٹ کہانی کے چند شعر یہ ہیں سنو سکھیو بکٹ میری کہانی بھئی ہوں عشق کے غمسوں دیوانی ارے یہ عشق ہے یا کیا بلا ہے کہ جس کی آگ سے سب جگ جلا ہے سیاہ بادر چہاروں اور چھائے لیا مجھ گھیر پیوں اجہو نہ آئے گجرات اور دکن کے شاعروں نے بھی ہندی بحروں اور اوزان کا استعمال کیا ہے ان میں شیخ بہاودین الدین باجن قاضی محمود دریائی شاہ علی جو گاندھنی خوب محمد چشتی مصطفیٰ اور عالم گجراتی کے نام مشہور ہیں اور ادھر دکن میں حضرت گیسو دراز حسینی فخر الدین نظامی شاہ میرا جی شمس الشاخ اشرف بیابانی برحان الدین جانم امین الدین اعلیٰ علی عادل شاہ ثانی شاہی اور شاہ راجو قطال کے نام خاص طور پر نمائی ہیں ان حضرات کے یہاں دوہا سرسی اور چوپائی کے علاوہ کچھ اور ہندی بحریں بھی ملتی ہیں اردو شاعری کے دور وستہ میں فارسی کا اثر زیادہ ہو گیا لیکن اس کے باوجود اردو شاعری میں ہندی بحروں کا استعمال ختم نہیں ہوا بلکہ بہت سے شاعروں نے ہندی بحریں استعمال کی ہیں خاص طور پر سودا نے تو ہندی بحروں میں کئی مرثیے کہے ہیں ان مرثیوں کا ایک ایک مصرہ یہاں بطور نمونہ آپ کو ہم سناتے ہیں پہلا ایک مصرہ ہے ایک مرثیے کا کہتی ہے بانو پیٹ کے سر کو ازغر میرے ہر گئے لو یہ ہندی کے سمان سویہ چھند میں ہے دوسرا مرسیہ سودا کا ایک ہے اس کا ایک مصرہ یوں ہے سن لو محباں نس دن جگ کے خون نین سے جاری ہے یہ بھی سمان سویہ چھند میں ہے اور اب ایک مرثیہ انہوں نے ایسا لکھا ہے جو چو پیچھن میں ہے یہ چو پیچھن صرف پندرہ ماتراؤں کا ہوتا ہے سودا کا مصرہ سنیے ماں اصغر کی دن اور رین اس طرح سودا نے ہندی بہروں میں مرسیہ کہے ہیں ان کے علاوہ سودا نے ایک اور کام یہ کیا ہے کہ انہوں نے جو اردو میں دوہے کہے ہیں ان کے بندوں کے درمیان ایک ایک دوہا جوڑ دیا ہے ان میں سے کچھ دوہے ہم آپ کو سناتے ہیں دیکھ خفا جس کو ذرا کہتے مجھے رسول لال کو میرے فاطمہ کاہے کیا ملول دین دنی کے چاند کو ماریں شامی گھیر جگ میں دیکھا ہے کہیں ایسا بھی اندھیر محمد رفی سودا کے بعد خاجہ میر درد کے یہاں بھی کچھ اشار ہم کو ایسے ملتے ہیں جو ہندی ماتراؤں کے مطابق ہیں یہ چند شعر ہم آپ کے سامنے جو پیش کر رہے ہیں وہ تیس ماتراؤں والے تاٹنک چھند کے مطابق ہیں شعر سنیے کلیاں من میں سوچت ہیں جب پھول کوئی کملاوت ہے جا دن واپر بید گئیو سو وا دن مو پر آوت ہے کیسی تو کو بھاوت ہے اور کیسی کی سکھ پاوت ہے یہ پھلواری درد ہمیں کچھ اور سمیں دکھلاوت ہے ان کے علاوہ انشاء اللہ خشاہ نے جو پہلیاں کہی ہیں ان میں سے کچھ سولہ ماتراؤں والے چوپائی چھند میں ہیں اور کچھ پندرہ ماتراؤں والے چوپائی چھند میں کچھ پہلیاں دوہا چھند میں بھی ہیں ایک نمونہ اس کا یہ ہے کٹ جائے تو ہو گدھا الٹا مکھو سوئے پورن کھالی بھار سی سچ مجھ سورج ہوئے انشاء کے علاوہ جورت کے یہاں بھی ہم کو کئی دوہے ملتے ہیں ان کے کچھ دوہے سنیے عجب بلا میں پھنس گئے کہیں سو کیا جنجال گویا رات ملاب کی ہو گئی خواب خیال لگی پہ جب آنسو بہے دل نے یوں دکھ پائے گھر مفلس کا آہ جیوں برکھا میں جل جائے نذیر اکبر آبادی کی کئی نظمیں سمان سویہ چھند میں ہیں جیسے ہولی بنجارا ناما کرشن کنہیہ وغیرہ کرشن کنہیہ کے کچھ شعر ملاحظہ ہوں نظیر کہتے ہیں میں کیا کیا وصف کروں یارو اس شام برن بنواری کے سری کرشن کنہیہ مرلی دھر موہن کنج بہاری کے گوپال منوہر سانیہ گھنشیام اٹل بنواری کے نند لال دلارے سندر چھب برچند چند مکٹ جھلکاری کے اور اب نظیر کا ایک دوحہ بھی سنتے چلیے ان کا دوہا ہے برہ آگ تن میں لگی جلن لگے سب گات ناڑی چھوت بید کے پڑے پھپولے ہاتھ امانت لکنوی نے اپنی اندر سبھا میں راجا اندر اور پریوں کے جو مقالے میں لکھے ہیں وہ دوہوں کی صورت میں ہیں ایسے چند دوہے ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں راجہ اندر کہتے ہیں راجہ ہوں میں قوم کا اندر ہے میرا نام بن پریوں کی دیت کے نہیں مجھے آرام راجہ کے طلب کرنے پر لال پری کہتی ہے بیٹھی تھی میں قاف میں جوڑا پہنے لال یہاں بلا کر آپ نے بڑھا دیا اقبال بہدر شاہ زفر نے بھی کچھ غزلیں تیس ماتراؤں والے تاٹنگ چھند میں اور کچھ بتیس ماتراؤں والے سامان سویا چھند میں کہی ہیں ان کے یہاں اٹھائیس ماتراؤں والے سار چھند اور ستائیس ماتراؤں والے سرسی چھند میں بھی کچھ تخلیقات ملتی ہیں دونوں کی ایک ایک مثال ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں یعنی سار اور سرسی کے سار چھند میں وہ کہتے ہیں دنیا ایک سرا ہے اس میں کر لو رین بسیرا اتنے پاؤں پسارے تم نے کس قف لتنے گھیرا اور اب سرسی چھند ہے ہووے اپنی سکت کہاں جو تم سے لگاؤں لاغ آپ ہی تم نے موہ لگایا धन धन میرے بھاگ عزیز طلبہ و طالبات دور جدید میں ہم دیکھتے ہیں کہ اردو کے شاعروں نے بہت ساری بہریں استعمال کی ہیں ہندی کی ہم کو خاص طور پر اقبال کے یہاں ایک چونکا دینے والی بات نظر آتی ہے اقبال کے کلام میں زیادہ تر اردو بہریں استعمال ہوئی ہیں لیکن انہوں نے اپنی ایک نظم میں سرسی چھن کا بڑا خوب استعمال کیا ہے وہ کہتے ہیں رومی بدلے شامی بدلے بدلا ہندوستان تو بھی اے فرزند کوہستان اپنی خودی پہچان اب فراح گورکھپوری کا ایک سرسی چھند سنیے کہتے ہیں جلوے گل بل بل کو بہت ہے شمہ کو گریے شام باد بہاری گل کو بہت ہے مجھ کو تیرا نام اب سمان سویہ میں آرز لکنوی لکھنوی کی کا ان کا ایک شعر آپ کے سامنے پیش ہے کہ کالی گھٹا میں کوندہ لپکا رو کے جو کوئل کود گئی جتنی لمبی سانس کھنچی تھی اتنی لمبی ہوگ گئی اب تاٹنگ چھند میں میرا جی کا ایک شیر سنیے کہتے ہیں صبح صویرے کون سی صورت پھلواری میں آئی ہے ڈالی ڈالی جھوم رہی ہے کلی کلی مسکائی ہے بھوکی آنکھیں کل کو دیکھیں جھوٹی آس لگائے یہ سرسی چھند ہے عبد المجید بھٹی کا شیر ہے یہ بھوکی آنکھیں کل کو دیکھیں جھوٹی آس لگائے آنے والی کل کب آئے آج کی بھوک مٹائے اب ساغر نظامی کا ایک شعر ہے یہ شعر سار میں ہے ساغر نظامی کہتے ہیں آئی وہ پن گھٹ کی دیوی وہ پن گھٹ کی رانی دنیا ہے متوالی جس کی فطرت ہے دیوانی اس کے بعد مجید امجد سار چھندھند میں کہتے ہیں کون سنے ہاں کون سنے کون سنے ہاں کون سنے راگ اس کے راگل بیلے سب کے سب بہہ رہے ہیں میدان وادی ندیہ ٹیلے اب دوہا چھن دیکھئے رحمان جامی کا پہنچی جن کی بات سے دل پر گہری چوٹ وہ نیتا بھی آ لینے ہم سے اوٹ دوہا چھن کاوش بدری کا ہے دنیا کو دیتے رہے امن کی تعلیمات کاش کبھی ہم دو منٹ خود سے کرتے بات ایک بات یہاں ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ اکثر سرسی چھند اور دوہا چھند میں آ, تھوڑا سا مغالطہ ہوتا ہے اس لیے کہ دونوں چھندوں کا جو آہنگ ہے وہ یکساں ہے اور ان کا اختتام بھی ایک ہی طرح سے ہوتا ہے آخر میں ایک گرو اور ایک لگو ماترہ ہوتی ہے اس میں لیکن دونوں میں فرق یہ ہے کہ دوہا چھند چوبیس ماتراؤں کا ہوتا ہے اور اس میں تیرہ ماتراؤں کے بعد وشرام دیا جاتا ہے یہ وشرام کے بعد باقی گیارہ ماترائیں ہوتی ہیں اس طرح دوہا چھند پورا ہوتا ہے جبکہ سرسی چھند میں یہ ہوتا ہے کہ سرسی چھند میں ستائیس ماترائیں ہوتی ہیں اور سولہ ماتراؤں کے بعد وشرام دیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر باقی گیارہ ماترائیں ہوتی ہیں اس میں بھی دوہے کی طرح آخر میں ایک گرو اور ایک لگھو ماترا ہوتی ہیں پہلے ہم ایک دوحہ پڑھ لیتے ہیں مشہور شاعر پدا فاضلی کا ایک دوہا دیکھیے وہ کہتے ہیں سیدھا سادہ ڈاکیا جادو کرے مہان ایک ہی تھیلے میں بھرے آنسو اور مسکان اور اب قطیل شفائی کا یہ شعر دیکھیے جو سرسی چھند میں ہے بہت مشہور ہے آپ نے سنا ہوگا چاندی جیسا روپ ہے تیرا سونے جیسے بال ایک تو ہی دھنوان ہے گوری باقی سب کنگال غرض اس طرح اردو شاعروں نے اپنی شاعری میں ہندی عروض کا استعمال کیا ہے اور یہ اردو شاعری میں ہندی عروض کا استعمال اردو شاعری کے آغاز سے دور جدید تک مسلسل چلتا آیا ہے اس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہندی کے چھند اردو کے لیے اجنبی نہیں ہیں بلکہ یہ اردو بحروں کی طرح ہمارے اپنے چھند ہیں اردو شاعری میں ہندی بحروں کے استعمال کے تعلق سے معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ ان کتابوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں ایک ہے آہنگ شعر اس کے مصنف ہیں ابو ظفر عبد الواحد دوسری کتاب ہے اردو شاعری میں ہندی اروز کا استعمال یہ پروفیسر مقبول فاروقی کی تحقیقی کتاب ہے اور ایک کتاب ہے بحر الفصاحت یہ کتاب مولوی نجم الغنی کی ہے ان کتابوں سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں ان کے علاوہ بھی جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کے ذریعے سے بھی آپ اردو شاعری میں ہندی اروز کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں